بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دعا اور امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں۔ میری مشکلات بہت زیادہ ہیں، میں ان مشکلات کو حل کرنے کے لیے کیا کروں؟ یہ اور اس طرح کے مختلف سوالات ہم بہت زیادہ سنتے ہیں، اور ان سوالات کا جواب یہ ہے کہ مشکلات کو حل کرنے کے لیے ان کاموں کو انجام دیا جائے۔ مشکلات کی صحیح تفسیر۔ اکثر لوگ مشکلات کے بارے میں غلط تصور رکھتے ہیں، اسی وجہ سے مشکلات کی نسبت خوف رکھتے ہیں اور مشکلات کے آتے ہی گھبرا جاتے ہیں، جبکہ مشکلات کی صحیح تفسیر ہی مشکلات کا مقابلہ اور ان کے حل کے لیے بہت زیادہ مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ کہتے ہیں ایک شخص رات کی تاریکی میں جنگل سے گزر رہا تھا کہ اچانک کسی جانور نے اس پر حملہ کیا اور دونوں میں جنگ شروع ہو گئی، اور کافی دیر بعد اس شخص نے جانور کو مار ڈالا اور اسے اپنے کاندھوں پر رکھ کر اپنے گاؤں کی جانب جانے لگا۔ گاؤں کے قریب پہنچا تو لوگوں نے اس کا نام لے کر کہا شیر، اور وہ شخص بے ہوش ہو گیا۔ جب اسے ہوش آیا تو لوگوں نے بے ہوش ہونے کی وجہ دریافت کی تو اس شخص نے کہا کہ میں ڈر گیا کہ شاید شیر نے حملہ کیا ہے، تو لوگوں نے کہا کہ تمہارے کاندھوں پر شیر تھا، یعنی اس پر حملہ کرنے والا جانور شیر تھا اور وہ اسے مارنے میں کامیاب ہوا تھا، لیکن اگر اسے پتا ہوتا کہ شیر ہے تو یقیناً اس کا شکار بن گیا ہوتا۔ ہم بھی مشکلات کو اپنی زندگی میں شیر ہی سمجھتے ہیں، لیکن اگر ہمیں معلوم ہو کہ مشکلات شیر نہیں بلکہ اللہ کی عطا کردہ نعمت ہے تو اس سے فرار کرنے کی بجائے ہم اس کا استقبال کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس شخص کے گھر کھانا نہیں کھاتے جس کی زندگی میں کوئی مشکل نہیں ہوتی۔ جس طرح اسکول میں امتحانات بچے کی کامیابی کا ضامن ہے اور بچہ محنت کر کے کامیابی کی منزل تک پہنچتا ہے، جس طرح آرمی میں سپاہی کا ٹریننگ کے دوران سخت مشکلات سے گزرنا اس کی کامیابی کا ضامن ہے، جس طرح آپریشن تھیٹر میں مریض کا آپریشن کے درد و الم کو برداشت کرنا اس کی صحت مندی کا ضامن ہے، جس طرح ایک ویٹ لفٹر کا بھاری وزنوں کو برداشت کرنا اس کے مضبوط اور طاقتور ہونے کا ضامن ہے، جس طرح سونے کا شدید حرارت کو سہنا اور برداشت کرنا اس کے خالص ہونے کا ضامن ہے، جس طرح ہیرے کا 1050 ڈگری سینٹی گریڈ گرمی اور سخت پریشر برداشت کرنا اس کے قیمتی اور نایاب ہونے کا ضامن ہے، بالکل اسی طرح انسان کی زندگی میں مشکلات پر صبر کرنا اس کے حقیقی انسان بننے اور اس کی زندگی کے مقصد میں کامیاب ہونے اور اس کے خالص بننے کا ضامن ہے۔ لہذا مشکلات کو حل کرنے کا پہلا قدم یہ ہے کہ ہم مشکلات کی حقیقت کو سمجھیں۔ اپنی روح کو بڑا بنانا۔ مشکلات کو برداشت کرنے اور ان کے حل کا دوسرا اہم قدم یہ ہے کہ ہمیں اپنی روح کو بڑا بنانا چاہیے، اور اس حقیقت کو انسان ایک روزمرہ کی مثال سے سمجھ سکتا ہے، اور وہ اس طرح کہ ایک چھوٹے بچے سے ٹافی یا اس کا کھلونا چھیننا اس کے رونے دھونے اور بے چینی کی وجہ بنتی ہے، لیکن یہی ٹافی یا کھلونا اگر کسی بڑے آدمی سے چھینا جائے تو اس کے لیے ذرہ برابر بھی فرق نہیں پڑتا۔ بالکل اسی طرح جب انسان کی روح بلند اور بڑی ہو جائے تو اس کے لیے مشکلات پر صبر کرنا اور مشکلات کو برداشت کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ مشکلات میں دعا اور توکل کرنا۔ مشکلات کے دوران دعا اور توکل کا ایک خاص اثر ہے، اور انسان اس بات پر یقین رکھے کہ اللہ کے پاس تمام مشکلات کا حل موجود ہے، اور مشکلات کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اللہ چاہتا ہے کہ ہمارا رابطہ اس سے مضبوط ہو جائے، لہٰذا مشکلات کے وقت دعا، توسل، توکل سے بالکل بھی غفلت نہ کریں، اور یہ عہد کریں کہ مشکل کے بعد بھی اللہ سے ویسا ہی رابطہ رکھیں گے، تو یقیناً اس عمل سے انسان کی مشکلات دور ہو سکتی ہیں۔ مشکلات کو انالائز کرنا۔ انسان کو چاہیے کہ مشکل کے وقت قلم کاغذ اٹھا کر اس پر ان چار سوالات کے صحیح اور مناسب جوابات لکھے۔ نمبر 1، میری مشکل کیا ہے؟ نمبر 2، اس مشکل کی وجہ اور سبب کیا ہے؟ نمبر 3، کن راستوں سے اس مشکل کو حل کیا جا سکتا ہے؟ اور نمبر 4، اس مشکل کو حل کرنے کا بہترین راستہ کون سا ہے؟ اور یقیناً مشکل کو صحیح اینالائز کرنا مشکل کے حل کے لیے بہت مفید اور مددگار ثابت ہو سکتا ہے، اور بقول ایک بزرگ کے فرماتے ہیں مشکل کو صحیح اینالائز کرنا آدھی مشکل کے حل ہونے کے برابر ہے۔ دوسروں سے کمپیئر کرنا۔ بے شک دنیاوی امور میں اپنے آپ کو دوسروں سے کمپیئر کرنا ایک ناپسند عمل ہے، لیکن معنوی امور میں اور مشکلات میں اپنی مشکل کو کسی ایسے شخص سے کمپیئر کرنا جو آپ سے زیادہ مشکل کا شکار ہے کافی مفید واقع ہو سکتا ہے، اور اگر آپ کی مشکل حل بھی نہ ہو تو آپ کو سکون ضرور ملے گا۔ اسی وجہ سے روایات میں بیان ہوا ہے کہ مشکلات کے وقت امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت علیہ السلام کی مشکلات کو یاد کیا کریں۔
کسی بزرگ یا عالم سے مشورہ کرنا۔ بے شک اسلام نے مختلف امور میں قابل اور صاحبان علم و فکر سے مشورہ کرنے پر بہت زور دیا ہے، اور انہی امور میں سے ایک مشکلات ہے کہ مشکل کے وقت انسان کسی عالم یا تجربہ کار، اسپیشلسٹ اور عادل شخص سے مشورہ طلب کرے۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے عقل، فکر اور علم کے ساتھ ساتھ چند ایک اور لوگوں کے عقل، فکر اور علم سے اس مشکل کے حل کے لیے فائدہ اٹھائے گا۔ آئندہ کی فکر نہ کرنا۔ مشکلات میں اکثر لوگوں کی ایک غلطی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے ساتھ اپنے خیالات میں آئندہ کے لیے خیالی کیلکولیشن شروع کر دیتے ہیں، اور آئندہ کے خیالی اور تصوراتی ڈر اور خوف سے اپنی حالت خراب کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے شخص سٹریس، ڈپریشن اور مختلف نفسیاتی مشکلات کا شکار ہوتا ہے۔ لہٰذا مشکل کے وقت انسان کو چاہیے کہ آئندہ کی فکر نہ کرے اور اپنے حال پر توجہ کر کے حال میں مشکل کو حل کرنے کی کوشش کرے۔ مشکلات کے لیے تیار رہنا۔ انسان کو چاہیے کہ مشکل سے پہلے اپنے آپ کو مشکلات کے لیے تیار اور آمادہ کر لے، اور بالکل اسی طرح والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی اس طرح تربیت کرے کہ ان کے بچے مشکلات کو زندگی کا ایک اہم حصہ سمجھ کر ان کے لیے تیار رہیں۔ اگر انسان ایسی تیاری کرے گا تو جب سخت سے سخت مشکل آئے گی تو وہ اس مشکل کے لیے تیار ہوگا، اور اگر مشکل زیادہ سخت نہ ہو تو وہ مشکل کو برداشت کر کے اللہ کا شکر ادا کرے گا کہ اس کی مشکل زیادہ سخت نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ویڈیو تک اللہ حافظ۔